अस्सलाम वालेकुम। तल्ख व शीरी के साथ मैंगलप यूट्यूब चैनल पे जावेद शाह हाज़िर खिदमत नाजरीन। नाजरीन, पाकिस्तान में इस वक्त जो सियासत चल रही है, ये सियासत ऐसी है कि खेल खेला जा रहा है। मैं इसको घिनौना खेल कहूँगा कि ये अवाम की खिदमत का खेल नहीं खेला जा रहा। ये अपने इक़्तिदार को हासिल करने के लिए या कहीं इक़्तिदार को अपने दवाम पहुँचाने के लिए खेल खेले जा रहे हैं। इससे अवाम को ज़ाती तौर पर कोई इनको अवाम से ना हमदर्दी है और अवाम की फलाह बहबूद का इसमें कोई चीज़ नहीं छुपी हुई। अवाम जो महंगाई की चक्की में पिस रही है, महंगाई में जो तबाह हाल हो रही है, उसका किसी को ना इदराक है, ना किसी को फ़िक्र है। मैं समझता हूँ इसमें पीटीआई वालों ने पंजाब में हुकूमत परवेज़ इलाही की, उनके अपने हाथों से तोड़वा दी और ये अच्छी भला काम कर रही थी हुकूमत। गुजरात के हवाले से काफ़ी उन्होंने फ़ंड भी दिए थे। इस ज़िम्न में मज़ीद वो काम करते और चौधरी बरादरान काम करने के आदी हैं, मगर इस तरह से एक दिन एतमाद का वोट लिया, दूसरे दिन असम्बली तोड़ दी। आप मुझे ये बताइए कि इससे अवाम को क्या फ़ायदा हासिल हुआ? मुझे कोई इसका ये बता दे। ये जो लाखों रुपया खर्चा हुआ, इलेक्ट्रिक जली, रात गए तक 12 बजे तक इजलास होता रहा कि अभी फलाने साहब आ रहे हैं, अभी काउंटिंग हो रही है। एक मैं जनरल जायज़ा ले रहा हूँ कि वो पहुँच जाएंगे। उनको स्क्वाड पुलिस की भेजी उन साहब को लेने के, भाई स्क्वाड उनको उठा के रास्ते में से लाएगी, कोई उनको अगवा ना कर ले। इस तरीके से काम हुआ। गरीबों का इसमें क्या मसला हल हुआ? गरीबों के जो नुमाइंदे थे उनकी असम्बली तोड़ दी, एक दिन एतमाद का वोट मिला, दूसरे दिन टूट गए, उनको घर भेज दिया। आवाम की नुमाइंदगी जो करने वाले थे, चाहे उसमें पीटीआई के हों, चाहे उसमें नू लीग के हों, चाहे उसमें पीपल्स पार्टी के हों, चाहे उसमें कोई आज़ाद उम्मीदवार, तमाम आवाम की नुमाइंदगी करने के लिए वहाँ बैठे थे। तो उन्होंने आवाम की नुमाइंदगी नहीं की, वो एक दूसरों के पार्टी के मफादात की निगरानी कर रहे थे और जो काम करना चाहते हुए थे उसने असम्बली वज़ीर आला से तोड़वा के, मैं समझता हूँ परवेज़ इलाही इस हक़ में नहीं होंगे असम्बली तोड़ने के, मगर उन्होंने जो कमिटमेंट किया था उनके साहबजादे ने, तो उस बुनियाद पे ये असम्बली टूट गई और ये असम्बली तोड़ के आवाम की बहुत बड़ी खिदमत की है इन्होंने। अब आप नाज़रीन खुद उस पर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आवाम की इन्होंने क्या खिदमत की असम्बली तोड़ के। भाई इलेक्शन में 4, 5, 6, 7, 8 महीने हैं, जो भी हैं, उस वक्त तक इलेक्शन करा दिए जाते। अब मरकज़ी हुकूमत है, फंड लेके आई है, जेनेवा में कामयाबी मिली उनको। वो जो दिवालिया का प्रोपगंडा चल रहा था वो ख़त्म हो गया, काफ़ी फंड मिल गए उनको। सऊदी अरब ने भी काफ़ी दे दिए, यूएई ने दे दिए। इस तरीके से उनको फंड दिए जा रहे हैं और पाकिस्तान इस ख़जाना मुस्तहकम हो गया है इस वक्त। अब इस वक्त शराब की सूरत हाल में लोग मुतासरीन हैं, उसके लिए फंड वहाँ इस्तेमाल होगा। अगर असम्बलियाँ टूट जाएँ तो कौन इस्तेमाल करेगा उसको? ब्यूरोक्रेसी इस तरह थोड़ी, जो आवाम के नुमाइंदे जिस तरह काम करते हैं, ब्यूरोक्रेसी इस तरह नहीं कर सकती, ये एक हकीकत है। अब अगर सरहद असम्बली तोड़ दी, सरहद असम्बली में भी आवाम काम कर रहे थे, पीटीआई वहाँ काम कर रही थी, वहाँ के एमएनए, अब ये तोड़ के क्या नतीजा? उनका मुतालबा इलेक्शन करा दें फौरी तौर पे। इलेक्शन कराएंगे, इलेक्शन में कितना 30 अरब रुपये खर्चा होगा, 30 अरब। इतना पैसा तो आया भी नहीं है। आप कह रहे हैं एक तरफ पाकिस्तान दिवालिया हो रहा है, एक तरफ ये हो रहा है, पीटीआई वाले इमरान खान साहब कहते हैं मगर यहाँ इलेक्शन करा दो कि हम आ जाएं इक़्तिदार में, फिर खिदमत करेंगे। क्या इसकी गारंटी है? आपने पहले खिदमत की जो अब करेंगे, क्या खिदमत करेंगे आप? उस वक्त कोई आ गया, अब कुछ और मसला हो जाएगा, आप ये कहेंगे ये मसला हो गया मुझे। तो अभी एक सिलसिला चल रहा है। मैं समझता हूँ इलेक्शन के लिए भी नून लीग की हुकूमत से, पीडीएम से इनके लोग मुज़ाकरात करें, कोई रास्ता निकालें इसमें। अगर इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई तो ठीक है, अगर वो न्यूट्रल नहीं हुए तो उनके भी नुमाइंदों को मिला दिया जाए। बाहमी बैठ के पाकिस्तान के वसी तर मफाद में, मईशत कमज़ोर है, कोई फ़ैसले किए जाएँ इस मईशत के हालात को देखते हुए। असम्बली तोड़ना, अब वो असम्बली से इस्तीफ़े दे चुके हैं, कौमी असम्बली से इमरान खान दे चुके हैं, करसा हो गया, हम इस असम्बली में नहीं बैठेंगे, ये चोरों डकुओं की असम्बली और यूँ है फलाना है, ये उन्होंने कहा ज़ात। मगर अब कह रहे हैं कि मैं वहाँ भी उनको टफ दाम दूंगा। ये कोई खेल हो रहा है? आवाम का खिदमत क्या खाक कर रहे हैं आप लोग? खेल खेल रहे हैं। मैं तो दोनों को कहूँगा,
وہ اپنی حکومت بچانے کا کھیل کھیل لیں، یہ ان کی حکومت گرانے کا کھیل کھیل لیں اپنی حکومت لانے کے لیے کہ کسی طرح کے مجھے اقتدار میں لایا جائے، ورنہ پاکستان کچھ بھی نہیں ہے، میرے علاوہ پاکستان میں کوئی حکومت کر ہی نہیں سکتا، ان کا کہنا ہے، اور یہ چور ڈکیت تھے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی یہ نہیں کرنا چاہیے، اور ان کو بھی یہ نہیں کہ بیٹھ کے کوئی مسئلہ لگائے۔ اب اسمبلی میں انہوں نے اعلان کر دیا ہم جائیں گے اسمبلی میں عدم اعتماد لائیں گے، آج انہوں نے وہاں ان کو 35 آدمی کے ان کے استعفے منظور کر لیے جو پہلے سے پڑے ہوئے تھے۔ انہوں نے راجہ پرویز اشرف نے وہ پہلے، حالانکہ ان کے اسپیکر اپنے پی ٹی آئی کے سوری صاحب منظور کر چکے ہیں، مگر ابھی انہوں نے وہ رکھے ہوئے تھے تو انہوں نے اس کو منظور کر لیا، 35 ان کی تعداد کم کر دی۔ اب کیا وہ عدم اعتماد لائیں گے؟ اب ان کے ایک وزیر کہہ رہے تھے عدم اعتماد لائیں گے، ان کے آدمی تو 35 ختم کر دیے، تو بھئی کہاں سے اب عدم اعتماد لے کے آ جائیں گے ان کے خلاف؟ تو ان کو گرائیں گے، اب گرا کے پھر جب عدم اعتماد آئے گی تو باقاعدہ اپوزیشن کو اقتدار دیا جاتا ہے، تو کیا ان کو دے کے وہ بیٹھ جائیں گے، پھر وہ الیکشن کا مطالبہ نہیں کریں گے؟ اگر عمران خان کو اقتدار میں رہنے کا شوق تھا تو 2 حکومتیں، 75 حصہ پاکستان کا پنجاب کے انڈر میں آتا ہے زمین اس میں ان کی حکمرانی تھی، اچھا بھلا یہاں کام کرتے، کے پی کے میں اچھی بھلی ان کی حکومت چل رہی تھی، وہاں کام کرتے، عوام کی خدمت کرتے، جب تک الیکشن ہو رہے۔ اس عوام کی خدمت کا عمران خان اقتدار میں نہیں تھے، ان کے وزراء تھے، وزیر اعلیٰ پی ٹی آئی کا بھی ان کا یہ، اور وہ محمود صاحب تھے، تو یہ کام کر رہے تھے تو ان کو کام کرنا چاہیے تھا وہاں۔ یہ کیا یہ گیم کھیلا؟ یہ عوام سے میں سمجھتا ہوں کسی کو بھی ہمدردی نہیں ہے پاکستان میں، عوام سے میں سمجھتا ہوں اگر ہمدردی کا یہ کہا بھی حکومت نے کہ حکومت کا دیوالیہ ہو رہی تھی یا کیا تھی، تو وہاں سے فنڈ میں لے کے یا خیرات لی اس نے، یا وزیر اعظم نے بھیک مانگی شہباز شریف نے، مگر کامیاب تو لوٹے نا۔ آپ یہ دیکھیں کس کے لیے بھیک مانگی؟ پاکستان کے لیے، اور پاکستان کے اس کاموں میں بقول نو لے کے کہ عمران خان نے تو رکاوٹیں ڈالی ہیں ہمارے اس بھیک مانگنے کے عمل کے درمیان میں، رکاوٹیں ڈالی کہ بھئی یہ بھیک مانگنے آ جائیں، چور ہیں، کھا جائیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، مگر ایسا کوئی نہیں ہوا، ان کو کامیاب لوٹے۔ جنیوا میں بھی وزارت خارجہ پاکستانی حکومت کی سیاسی سفارتی محاذ پہ بڑی کامیابی ہے یہ، اس کو آپ یہ دیکھیں۔ وہ وزیر اعلیٰ جو ابھی نو عمر وزیر اعلیٰ ہے، اس کی ماں بھی سیاست میں حصہ لیتی رہی، باپ بھی سیاست میں لے رہا ہے، سیاسی بازیگر ہے اس کا باپ، سیاست کا بادشاہ ہے اس وقت۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ سیاست پیپلز پارٹی کا وزیر اعلیٰ، وزیر خارجہ ہے بلاول بھٹو، تو یہ ان کو ایک کامیابی ملی ہے۔ اب یہ چاہے ہم دشمن ہوں پی ڈی ایم کے یا دوست ہوں، مگر یہ کہا جائے گا کہ ان کو ایک کامیابی ملی، دیوالیہ ہونے سے بچا لیا ملک کو۔ کافی خطیر تعداد میں فنڈ آ چکے ہیں اس موقع پہ، اور فنڈ ابھی اور آئیں گے، اور یہ زائد المیعاد پہ ملے ہیں قرضہ جات، کہیں سے ایسے فنڈ ملے ہیں ضرورت کے لیے، اور کہیں یہ قرضہ بھی ہے، مگر میعاد ان کی بڑھا دی ہے، اور جو قرضہ پہلے سے موجود تھا اس کی میعاد بھی بڑھا دی ہے۔ یہ بھی آپ کے لیے نالج میں اضافہ کرتا چلو۔ تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں اب آپ ایک حکومت لینے کے چکر میں اپنی حکومتیں گرا کے دوسری حکومت گرانے میں آئیں، تو کیا پاکستان کے عوام کی کیا خدمت ہو رہی ہے؟ مجھے کوئی یہ بتا دے کہ پی ٹی آئی پاکستان کے عوام کی یہ خدمت کر رہی ہے حکومت۔ ایک دن اعتماد کا ووٹ لیا، اعتماد کا ووٹ لوگ وزیر اعلیٰ اسی صورت میں لیتا ہے جب اس کو مزید کام کرنا ہوتا ہے، اقتدار میں رہنا ہوتا ہے۔ وہ اقتدار میں ایک دن لیتا ہے اعتماد کا ووٹ، دوسرے دن اسمبلی توڑ دی جاتی ہے۔ کیا عجیب ڈرامے بازی ہے بھائی، پتہ نہیں کون سی سیاست کر رہے ہیں۔ ایک بچیوں والی سیاست چل رہی ہے پاکستان میں، وہ اپنی حکومت بچانے کے چکر میں پی ڈی ایم لگی ہوئی ہے۔ تو یہ سب چیزیں پاکستان کے مفاد میں، پاکستان کے غریب عوام کے مفاد میں کسی طرح بھی نہیں ہے، میں یہ سمجھتا ہوں۔ اور ان کو سوچنا چاہیے کہ پاکستان کی سرحدوں میں کیا پوزیشن ہے، پاکستان کے علاقے کے جو بارڈر کے مسائل کیا ہیں، یوکرین میں کیا ہو رہا ہے، ادھر کیا ہو رہا ہے، یہ سب کو سوچنا چاہیے۔ پاک فوج جو ہے ہماری ایک ذمہ دار فوج ہے، اس کے ساتھ طالبان اس پہ حملے کر رہے ہیں، وہ طالبان جن کی حکومت میں سمجھتا ہوں عمران خان کا احسان مند ہونا چاہیے، حکومت پاکستان کا احسان مند ہونا چاہیے طالبان کو کہ ان کی حکومت بنائی اور امریکہ کو حفاظت نکال لیا عمران خان نے، امریکی فوج کو تحفظ فراہم کرایا عمران خان نے طالبان کیا، تو ورنہ طالبان ان کو جانے نہیں دیتے، ان کی گاڑیاں ہوتے، پھر بھی وہ کافی جدید اسلحہ وہاں چھوڑ کے گئے طالبان کے پاس، جو وہ جدید اسلحہ پاکستان کی فوج پہ استعمال کر رہے ہیں آج کل طالبان۔ تو یہ دیکھیں کیسے وہ احسان فراموش نکلے۔ میں تو ان کو یہی کہوں گا،
میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر طالبان کو ٹیبل ٹاک کی جائے اور یہ جو کشیدگی لہر جو دہشت گردی کی آئی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے عمران خان کی بھی خدمات لے سکتے ہیں حکومت پاکستان، مگر وہ تو اسی صورت میں لے سکتے ہیں جب ان میں آپس میں نفرتیں کم ہوں، آپس میں ایک دوسرے پہ اعتماد ہو، تو میں سمجھتا ہوں اس میں لینی چاہیے اور پاکستان کی بقا کے لیے حکومتوں کو جاری رہنا چاہیے، کنٹینیو رکھیں حکومتیں اپنی، اور یہ ان کی غلطی تھی جو انہوں نے اسمبلی توڑی ہے، اب لازمی نگراں حکومت قائم ہو جائیں گی، مگر یہ کہ ایک آئین کے تحت پروسیس چلتا رہے گا اور چلتا رہنا چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔